السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں ہم 3D سوئمنگ پول کو مزید اپ گریڈ کریں گے۔ تو چلیے ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہوئے 3D میکس کو اوپن کر لیتے ہیں۔ فلور ایریا پر ہم ماربل یوز کرنے والے ہیں، تو والز کو فلور سے الگ کرنے کے لیے ہم کنورٹ کریں گے اس کو ایڈیٹیبل پولی میں۔ زوم کر لیں اس کو، پرسپیکٹیو ویو، زوم، اوکے۔ جی دوستو، پولیگون، اور سب سے پہلے ہم اس ایریا کو سلیکٹ کریں گے جو کہ بہت دور ہونے کی وجہ سے سلیکٹ نہیں ہو پاتا۔ اوکے، میٹیریل، فلورنگ، ویڈا میٹیریل، بٹ میپ، اوکے۔ اب ماربل کو ہم اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی شیپ دے سکتے ہیں۔ جی دوستو، گو ٹو پیرنٹ، گلوسینس کو آن کر لیں، ریفلیکٹ، اوکے، تھوڑا سا کام کر لیں، اوکے، اور اس کو ہم رکھیں گے 0.72۔ ہم ملٹی پلیئرز کا کر دیں گے 3.0۔ اور اس کا بھی 3.0۔ F10 پریس کریں، اوکے، رینڈر۔ جی دوستو، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی پلیز ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔